عام انتخابات میں حصہ لینے کے لیے سیاسی جماعتیں متوجہ ہوں۔ الیکشن کمیشن کی عام انتخابات میں حصہ لینے والی سیاسی جماعتوں کے لیے ہدایات سامنے آ گئی ہیں۔ الیکشن کمیشن نے تمام جماعتوں سے خواتین کو 5% ٹکٹ دینے کے حلف نامے مانگ لیے ہیں۔ خواتین کو 5% سے کم ٹکٹ جاری کرنے کی صورت میں انتخابی نشان الاٹ نہیں ہوگا۔ مزید جان لیتے ہیں ذیشان بھٹی سے۔ ذیشان، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، دیکھیے، آئندہ عام انتخابات میں حصہ لینے کے لیے 110 سیاسی جماعتیں جو الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ ہیں، الیکشن کمیشن نے ان کو ہدایات جاری کر دی ہیں، اور یہ ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ تمام سیاسی جماعتیں کم از کم 5% ٹکٹ جو ہیں وہ خواتین کو جاری کرنے کی پابند ہوگی۔ 5% سے کم اگر ٹکٹ خواتین کو جاری کیے گئے تو سیاسی جماعت کو انتخابی نشان الاٹ نہیں کیا جائے گا۔ الیکشن ایکٹ 2017 کی 206 کے تحت الیکشن کمیشن نے یہ ہدایات جاری کی ہے، جبکہ اس کے علاوہ جو ہدایات جاری کی گئی ہیں اس میں یہ کہا گیا کہ الیکشن کمیشن میں تمام سیاسی جماعتیں اپنے سالانہ گوشوارے جمع کرانے کی بھی پابند ہیں، اور اس کے علاوہ انٹرا پارٹی انتخابات جتنے بھی سیاسی جماعتیں جنہوں نے نہیں کروائی وہ ابھی 15 مئی تک کروانے کے بعد اپنی تفصیلات الیکشن کمیشن میں جمع کروائے، تاکہ اس کے بعد الیکشن کمیشن ان سیاسی جماعتوں کو انتخابی نشان الاٹ کرے، اور سیاسی جماعتوں کے سربراہوں کی جانب سے بیان حلفی بھی جمع کرانے کی ہدایات کی گئی ہیں کہ 5% ٹکٹ جو ہے وہ خواتین کو جاری کیے جائیں گے، اس کے بعد ان کو انتخابی نشان الاٹ کیا جائے گا۔